सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। जी आया नू सर आंखों पे आप लोग। आज मैं उन बहन भाइयों के लिए एक नादिर तोहफा लेके आई हूँ जो शादी के ख्वाहिशमंद हैं, जिनकी शादी में रुकावटें हाइल हो रही हैं, उनकी शादी वक्त पे। हालांकि मैं आप लोगों को एक बात हमेशा कहती हूँ, शादी भी वो चीज़ है जिसका वक्त अलमाइटी ने अपने पास लिखा हुआ है। सिर्फ किस्मत ने क्या करना होता है कि उस बंदे या उस बंदी तक आपको पहुंचाना है जिसके साथ रब ने आपका पेयर बनाया हुआ है। यह आपने सुना है और ये ऑथेंटिक बात है कि उसने हमें पेयर्स में बनाया है। हाँ, मेरे जैसे लोग हैं जिनका पेयर वो नहीं बनाना चाहते थे, तो मुझे तो लगता है उन्होंने, वो कहते हैं ना, अकेले आए और अकेले ही दुनिया से जाना है। तो मैं तो खैर उन लोगों में से हूँ, उन बदनसीब लोगों में से हूँ जिनके साथ ऐसे है। खुशकिस्मती है जिन लोगों की, जिनको दुनिया में अच्छे कंपेनियंस मिले हैं, उनकी दुनिया जन्नत है। तो कोई बात नहीं, दुनिया एक आर्जी जगह है, मुझे सदमे को ज़्यादा याद नहीं रखना चाहिए। चलिए, मैं अपना दुख तो फिर किसी दिन शेयर करूँगी आपसे। मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि जो देखें, कुछ चीज़ें शायद तकदीर में अटल हैं, कुछ चीज़ें दुआओं की मशरूत भी हो जाती हैं। इत्तेफाक है कि रमज़ान का महीना हमारे पास है और 10वें रोज़े की ये इबादत मैं आपको बताने जा रही हूँ। 10वां रोज़ा जब आप 10वां रोज़ा अफ्तार कर लेंगे, ठीक है ना, अफ्तार के बाद आपने मगरिब पढ़नी है, मगरिब के बाद आपने इशा के साथ ये नवाफिल पढ़ने हैं। ये 12 नवाफिल हैं। आप भी पढ़ सकते हैं, आपके जगह आपकी बहन भाई या आपकी वालिदा भी पढ़ सकती हैं। ये 12 नवाफिल की नमाज है। बाद अज नमाज इशा 10वां रोज़ा अफ्तार करेंगे, 11वां रोज़ा आपने रखना है। इस बीच की ये इबादत है, ये प्लीज़ याद रखिएगा। आप लोग ध्यान से सुना करें तो समझ आ जाएगी। मैं तो इतना चबा चबा के बोलती हूँ कि मेरा नहीं ख्याल कि आप लोगों को सुनने में गलती करनी चाहिए। 10वां रोज़ा अफ्तार करेंगे, इशा की नमाज जब आप पढ़ेंगे, फिर आप ये 12 नवाफिल पढ़ेंगे, उसके बाद आपने 11वां रोज़ा रखना है। अब आपने 12 नवाफिल कैसे पढ़ने हैं? आपने 12 नवाफिल दो दो की नियत करनी है। हर दो के बाद आपने सलाम फेरना है, फिर अगले दो की नियत करनी है हाजत की। और हाजत इसकी की जाती है कि दो, जैसे कोई भी आप पढ़ें, 2 नफल बराए हाजत या बराए कुर्बतुन इल्लल्लाह, कि मैं अल्लाह की कुर्बत के 2 नफल पढ़ना चाहती हूँ या चाहता हूँ। उसके बाद जब आप आपने 12 नवाफिल पढ़ने हैं तो सूरत फातिहा जब हम पढ़ते हैं, पहले हम सना पढ़ते हैं, फिर हम सूरत फातिहा पढ़ते हैं। उसके बाद आपने 12 मरतबा सूरत इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये वाली, ये आपने हर रकात में, हर रकात में 12 मरतबा पढ़नी है। फिर मतलब 2 रकात में 24 बारी हो जाएगी। फिर इसी तरह सलाम फेर देंगे, फिर 2 नफल की नियत करेंगे। हर रकात में बाद अज सूरत फातिहा 12 मरतबा सूरत अखलास। इतना टाइम नहीं लगेगा, 12 नवाफिल की नमाज है। और इंशाअल्लाह अगला रमज़ान आने से पहले मेरे रब ने चाहा ये ख्वाहिश आपकी बाइज़्ज़त तरीके से या तो पूरी हो चुकी होगी या होने वाली होगी। इतने यकीन और ईमान से पढ़िएगा। उसके बाद आपने खुशू खुजू से आपने अपने रब से दुआ गिड़गिड़ा के मांगनी है। और दुआ, उनको दुआ ही तो पसंद है, बाकी ये तो उन्होंने आपको एक पहुंचने के तरीके समझाए हुए हैं। हालांकि असल चीज़ जो मेरे रब को प्यारी लगती है वो है आपका मांगना, सजदे में मांगना, आपका गिड़गिड़ा के मांगना, आपका रो के मांगना। अब जैसे छोटा बच्चा आप देखिए, वो माँ बाप को बहुत प्यारा भी लगता होगा जब बच्चा, एक माँ बाप को एक कॉन्फिडेंस का एहसास होता है कि मैं ये चीज़ अपने बच्चे की ख्वाहिश पूरी कर सकता हूँ। लेकिन बच्चे का, जैसे बच्चे को मांगने का ढंग आता है ना माँ बाप से, रो के दूध मांगेगा, ज़िद करके अपनी चीज़ मांगेगा, इसी तरह मेरे रब को आपका मांगना बहुत पसंद है। तो कुछ चीज़ें ज़िंदगी में मशरूत हैं आपकी दुआओं के साथ। तो ये
موقع مل رہا ہے، نادر موقع. ابھی 10ویں روزے نے آنا ہے. جب میرا یہ ہاروسکوپ جائے گا تو انشاءاللہ 10واں روزہ بھی قریب آ جائے گا، اسی ہفتے میں آنا ہے. تو اس لیے میں اسی ہفتے آپ کو یہ چھوٹا سا نادر نسخہ دینے جا رہی ہوں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. جب آپ یہ 12 نوافل پڑھیں گے، اپنے لیے دعا مانگیں گے. میری اب شادی کی تمنا یا حسرت تو نہیں ہے، لیکن میری جو باقی زندگی ہے اللہ پاک عزت کے ساتھ ریپ اپ کر دے، عزت کے ساتھ دنیا سے لے جائیں. اس سے زیادہ تو میں نے زندگی میں کبھی کچھ مانگا نہیں. نہ میں نے کبھی بہت پیسہ مانگا، نہ میں نے یہاں تک کہ میرے پاس اپنا گھر بھی کوئی نہیں. میں اپنی والدہ کے گھر میں رہتی ہوں. اور جو ہے اللہ تعالیٰ بس اسی عزت کے ساتھ کہانی لپیٹ دیں جس عزت اور بھرم سے انہوں نے مجھے آپ کے ساتھ، آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے. پیسے بھی آپ کو لگتا ہوگا شاید زیادہ چارج کرتی ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ میں لوگوں کی طرح دھوکہ نہیں دیتی. میں آپ کو یہ نہیں کہتی یہ سٹون میرے سے لے لو، 9 کیرٹ کا نیلم ہے یہ میرے سے آ کے لے لو، یا یہ پتھر پہنو گے تو شادی ہو جائے گی. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ. ان صاحب نے یہ بھی کہا کہ اگر تم 9 کیرٹ کا نیلم نہیں پہنو گی، کاش میں نام لے سکوں، ان ایتھیکلی سی سچویشن ہے، میں لے نہیں سکتی، کہ اگر تم 9 کیرٹ کا نیلم نہیں پہنو گی تو یہ شادی ہو ہی نہیں سکتی، تم منگلک ہو. یا رب، اللہ ان کو معاف کرے، اللہ ان کو ہدایت دے. اگر آپ کو علم دیا ہے، مت معصوم لوگوں کی جانوں سے، ان کی زندگیوں سے کھیلیں آپ لوگ. شادی رب کے حکم سے ہونی ہے، نیلم کے پہننے سے نہیں ہونی ہے آپ کی شادی. میں نے 3 پتھر پہنے ہوئے، پھر بھی ناکام ہوئی میں زندگی میں. ایسا نہیں ہے کہ یہ نصیب بدلتے ہیں، نو، یہ تو جو میری کمزوریاں ہیں، کچھ نفسیاتی پرابلم ہر انسان کے اندر ہوتے ہیں. جیسے میرے اندر انگزائٹی بہت رہتی تھی، میری ہیلتھ کے مسائل تھے، تو میں ان کے لیے ان کو یہ مجھے کام رکھتے ہیں، یہ مجھے انسائٹ پرسکون رکھتے ہیں. یہ آپ کا نصیب نہیں بدل سکتے. ان صاحب کی بات میرا دل چاہتا ہے کہ میں کبھی ان کو فون کروں، اور میں انہیں جانتی ہوں کہ 9 کیرٹ کا نیلم نہیں پہنو گی تو شادی ہو ہی نہیں سکتی. توبہ توبہ. اس سے پہلے جب مجھے دکھ ہوتا ہے کہ اپنے وزن کا نمک سمندر میں پھینکو. یار سمندر میں آلریڈی اتنا نمک ہے، کیا کرو گے؟ اس نمک کو بیچ کے کسی کی مدد کر دو، شاید رب آپ سے اتنی سی بات سے خوش ہو جائے گا. اللہ ان کو پوچھے گا. ابھی بھی اگر یہ اپنے قبلے سیدھے نہیں کر رہے، دنیا کا مال یہیں پہ چھوڑ کے چلے جانا ہے. ہم ہر وقت فکر میں رہتے ہیں، گھر کو یہ ہو جائے، گھر کو وہ ہو جائے. جو ساتھ جانا ہے اس کی تو فکر ہی کوئی نہیں ہوتی. بہت میرا اس بات پہ کبھی دل دکھتا ہے، اپنے لیے بھی پریشان ہوتا ہے. بہت ساری کوتاہیاں میری اپنی زندگی میں بھی ہیں. اللہ مجھے معاف کرے، اور اللہ ان صاحب کو ہدایت دے. اگر مجھے سن لیں تو شاید ان کو ہدایت اللہ دے دے. نہ کریں ایسے. یہ میں بار بار کہتی ہوں، جن لوگوں کے پاس یہ علم ہے یا جو لوگ اس علم میں آنا چاہتے ہیں، خدارہ جو ہے مت کھیلیں ستاروں سے. ستاروں کا احتساب اور ستاروں کا عذاب بہت کڑا ہوتا ہے. کیا ابھی بھی سمجھ میں نہیں آیا؟ اور ابھی تو آگے اور عشق کے بھی امتحان، اور شعر مجھے بولنا نہیں آ رہا، عشق کے امتحان اور بھی ہیں، کچھ اسی طرح کا ہے. ابھی تو 2020 بگننگ ہے. یہ بات میں کہنے میں مجھے کوئی یاد نہیں ہے کہ یہ اینڈ آف ورلڈ کی طرف پہلا سال ہے. اللہ میاں نے کتنے سالوں میں دنیا ریپ اپ کرنی ہے؟ پوری دنیا کی ٹرانسفارمیشن ہو جانی ہے، آپ کے سسٹم ہی بدل جانے ہیں. تو جو ہے اپنے قبلے سیدھے کریں، اپنے ایمان مضبوط کریں، نہ دھوکہ دیں. دھوکے کا رزق تو بچے گا بھی نہیں آپ کے پاس. ایسے نکالتے ہیں اللہ میاں، ایسے جو حرام کماتے ہیں. خیر اینی ویز، یہ وظیفہ کرتے ہوئے، یہ وظیفہ نہیں ہے، یہ ایک نفلی عبادت ہے. اور 10ویں روزے کی رات کو آپ نے کرنی ہے عشاء کے بعد. پھر آپ 11واں روزہ رکھ لیں گے. اور میرے رب میرے عزت رکھے کہ خیر یہ ان کا کلام ہے، وہ کیوں نہیں رکھیں گے میری عزت. اگلا رمضان آنے سے پہلے آپ اللہ کے فضل سے اس اپنی خواہش کو آپ کی رب پوری کر چکے ہوں گے انشاءاللہ. اسی ایمان اور اسی یقین کے ساتھ پڑھیے گا. مجھے دیجیے میرے ہی لفظ سے اجازت. فی امان اللہ. اللہ نگہبان.